और नीड टू डू की सिंपल इज दैट हमने क्या कहा कि ये फोल्डर होगा। अब आपने क्या करना है, सिंपल इज दैट में ब्राउज़र के ऊपर आ जाएं। जैसे ब्राउज़र पे आएंगे यहाँ पर सेलेक्टर मोड आपके पास होगा। आपने सेलेक्टर मोड के जरिए अपनी हेडिंग को सिलेक्ट कर लेना। जैसे आप अपनी हेडिंग को सिलेक्ट करेंगे आपके पास एक बॉक्स मॉडल शो हो जाएगा। तमाम डेवलपर का फोकस स्क्रीन की तरफ होना चाहिए, क्योंकि जो कुछ हम डायलॉग जब करने लगे, जो बातें हम करने लगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्त आपको वन नीड टू डू कि हमने देखा हमारा जो कंटेंट था वो हमने जब इस पर क्लिक किया, होवर किया, जब हम उसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पर उसको क्लिक नहीं करते, स्पीड ऑफ होवर कहते हैं। और आपको पहले भी बताया गया थी, मासी के अंदर भी बताया गया था कि आपकी टेक्निकल कम्युनिकेशन के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करना है। जो कन्वेंशन हम यूज करें उसके ऊपर आपका बहुत फोकस होना चाहिए। हमने ये कहा हमारी मेन कंटेंट बॉक्स का, फिर हमने ये कहा कि उसके बाद आपके पास पेडिंग वाला एरिया था जो कि आप देखेंगे स्क्रीन के ऊपर की हाईलाइट किया जा रहा है। देन आफ्टर हमारे पास बॉर्डर वाला एरिया है जो कि हाईलाइट किया जा रहा है। अगर फिर भी नजर नहीं आ रहा, वी कैन सी एंड वी कैन जूम इट आउट, या आगे मशीन से जूम कर सकते हैं और आप मलाइजर कर सकते हैं। हमने दोबारा से देखा कि कंटेंट बॉक्स आ गया, हमने देखा कि पैडिंग वाला एरिया आ चुका है, हमने देखा कि ये इट्स बॉर्डर एरिया आ चुके हैं, और इन सबको मिला के हमारे पास बॉक्स मॉडल बनता है। हमने देखा कि आया कि इन सबको मिलाकर हमारे पास बॉक्स मॉडल होता है। हमने पैडिंग की 2, तो पैडिंग में 2 दी थी जो कि चारों साइड पर इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट हो गई। हमने बॉर्डर दिया था 10 पिक्सल का, लेकिन वी कैन सी ओवर द स्क्रीन कि आया कि हमारे पास 9.6 9.6 9.6 9.6। बचपन में तो कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा होगा कि राउंड ऑफ द वैल्यूज, और जब वैल्यू 5 से बड़ी होती है तो वो राउंड ऑफ करने के बाद एग्जैक्ट वैल्यू में कन्वर्ट हो जाती है। मतलब ये 5 से बड़ी वैल्यू है, डेसिमल वैल्यू 6 है, तो अगर इसको हम राउंड ऑफ कर देंगे तो 1 के अंदर काउंट हो जाएगी और 9 हो जाएगा 10, 9 हो जाएगा 10। मतलब ये कि डॉट के बाद अगर 5 से बड़ी वैल्यू है तो 1 के अंदर प्लस हो जाती है। उसको हम अज्यूम करते हैं कि 1 है और 1 को हम उसकी पिछली वाली वैल्यू के अंदर प्लस कर देते हैं। ये राउंड ऑफ का कॉन्सेप्ट है। मेडिकल वाले स्टूडेंट्स को हो सकता है नहीं मालूम हो, लेकिन अगर इसके अलावा मेडिकल के अलावा आप पढ़ के आए हैं तो डेफिनेटली सबको ये कॉन्सेप्ट मालूम होगा। कितने डेवलपर थे जिनको राउंड ऑफ का कॉन्सेप्ट मालूम था, या मालूम है, या अब मालूम हो चुका है? काइंडली लेट मी नो बाय रीडिंग इट। ये इशू है, कोई मसला नहीं है। बट नीड टू डू की सिंपल इस बात को समझ लीजिएगा, इस बात को समझ लीजिएगा कि आया के क्या कहना चाह रहे हैं, आया के क्या कहना चाह रहे हैं। हम ये कहना चाह रहे हैं कि राउंड ऑफ, राउंड ऑफ के अंदर जब भी वैल्यू आपके पास ऐसे मान लीजिएगा 9.6 है, मतलब ये कि 5 से बड़ी जब भी आपके पास वैल्यू होगी, 5 से बड़ी जब भी आपके पास वैल्यू होगी डेसिमल के बाद, मतलब इस पॉइंट के बाद, तो आप उसको 1 काउंट करेंगे। क्या काउंट करेंगे? 1 काउंट करेंगे। मतलब हम ये कहना चाहते हैं कि 9 तो वैसा का वैसा रहेगा, लेकिन अगर 9 के बाद डेसिमल नहीं है, मतलब पॉइंट है, और पॉइंट के बाद अगर 5 से बड़ी वैल्यू है तो आप उसके अंदर 1 प्लस कर दीजिएगा और वो वैल्यू 10 हो जाएगी। लेकिन अगर क्या हो, लेकिन अगर क्या हो यहाँ पर क्या हो कि एक्सेल 6 नहीं होता, बल्कि 6 के बजाय 4 होता। 5 से छोटी वैल्यू होती, अगर 5 भी होगी तब भी काउंट होगा। लेकिन अगर 5 से छोटी वैल्यू मान लीजिएगा, अगर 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 कैसा हो, अगर ऐसा हो, वी कैन अज्यूम दैट कि जी अगर ऐसा हो जाए समहाउ, अगर ऐसा हो जाए, कैसा हो जाए, वी कैन अज्यूम दैट ओवर द स्क्रीन कि जी ऐसा हो जाए 9.4 हो जाए, तो हम ये कह सकते हैं कि 9.4 के अंदर इट्स क्या होगा, 9.4 के अंदर क्या होगा, कुछ नहीं होगा, वो सेम ही रहेगा। या तो सेम रहेगा या फिर उसको आप 9 दे सकते हैं, बस 4 की वैल्यू नेगेटिव कर दी जाएगी, मतलब नजरअंदाज कर दी जाएगी। बात समझ में आती है कि नहीं? बातें समझ में आ जाती है कि नहीं? और हमारी फारसी में किए जाने वाली तमाम बातें हमारे डेवलपर्स को समझ में आ ही जाती होंगी। जिन डेवलपर्स को समझ में आ जाती है काइंडली लेट मी नो बाय द प्लीज, जिन डेवलपर्स को बातें समझ में आ जाती हैं काइंडली लेट मी नो बाय रेजिंग प्लीज। फिर हमने ये कहा कि ये सारे काम हमने कर लिए, तो फिर एक काम और कर लेते हैं। हमने कहा दोस्तों हमारे कंटेंट की विड्थ है, फिर उसके अंदर पेडिंग ऐड कर दीजिएगा 2 की करके। तो हमने देखा कि जी 2 की पेडिंग ऐड कर दीजिएगा। फिर हमने कहा यहाँ पर 10 था वो ऐड कर दीजिएगा, सब कुछ ऐड कर दीजिएगा। एक छोटा सा जादू हम कर रहे हैं, लेकिन जादू पर आपने गौर नहीं करना। तो जादू पर आपने, मैजिकल लाइन पर आपने गौर नहीं करना। मैजिकल लाइन पर आपने यकीनन गौर नहीं करना।
पास एक्चुअल विड्थ पैडिंग एंड बॉर्डरिंग लाइन लिखी हुई आ चुकी है। क्या होता है कंसोल, ये क्या होता है ब्राउज़र। बस ये छोटी सी एक चीज़ हमने ये छोटा सा इकोसिस्टम हमने बिल्ड किया, एक दिमाग एक ब्रेन हमने बिल्ड किया जिसके ऊपर सिर्फ आपने अभी ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट के अंदर नहीं आना, कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा मजे नहीं बढ़ानी। बस जो बात करनी है वो बात ये कर रहे हैं कि हमें डेटा भी नजर आ रहा है। मतलब ये कि हमने कहा कि एक्चुअल बिल्ड जो है हमारी किसी इस डब्बे की, इस हेडिंग की, किसके साथ, पैडिंग के साथ और बॉर्डर के साथ। क्यों पैडिंग और बॉर्डर के साथ? क्योंकि बॉक्स मॉडल क्या कहते हैं, क्योंकि बॉक्स मॉडल क्या कहते हैं, पैडिंग भी होगी बॉर्डर भी होगा। हमने क्या कहा था कि एक्चुअल अगर आपने गौर किया हो तो हमने ये कहा था कि उसकी विड्थ तो 200 थी, हमारी हेडिंग जो थी उसकी विड्थ कितनी थी, 200। लेकिन हम देख सकते हैं मशीन क्या बता रही है कि हमारे पास 223 आ रहे हैं। क्या आ रहे हैं? 223 हमें रिसीव हो रही है। ऐसा क्यों हो रहा है, बता सकते हैं? 223 रिसीव क्यों हो रही है? हालांकि इवेंचुअली हमने तो उसे 200 बिट दी थी, लेकिन वी आर जस्ट गेटिंग 223 पिक्सल। तो बता सकते हैं कैसे क्यों हो रहे हैं? गौर कीजिएगा, पहले इस पे गौर कीजिएगा। जो जवाब आता है वो हैंड रेस करते जाइएगा, इनमें जवाब आता है वो हैंड रेस करते जाइएगा। इनमें जवाब आ रहा है वो हैंड रेस करते जाइएगा। थोड़ी देर के लिए स्टोरी को थोड़ी और मजीद आसान कर दिए ताकि स्टोरी आपको समझ में आ जाए, फिर मजीद इसको कॉम्प्लेक्स करते जाएंगे। दोबारा को कीजिएगा, हमने कुछ चेंज किया है और चेंज क्या किया है कि आया कि हमारे पास बॉर्डर 4 पिक्सल का आ गया, पैडिंग हमारे पास 2 पिक्सल की आ गई, विड्थ हमारे पास 200 पिक्सल का आया। लेकिन अगर गौर करें तो हमने हेडिंग को विड्थ कितनी की है, 200 पिक्सल। तो होने तो कितनी चाहिए, 200 पिक्सल होनी चाहिए, लेकिन हमारे पास 212 पिक्सल रिसीव हो रही है। तो इस बात को इलैबोरेट करते हैं कि हाउ वी आर गेटिंग दिस वैल्यूज। ये वैल्यूज कैसे आ रही है, 212 कैसे आ रहा है, 212 कैसे आ रही है वैल्यू हमारे पास, 212 वैल्यू कैसे आ रही है हमारे पास। पैडिंग की वजह से आ रहा है और 2 4 पैडिंग की वजह से और बिल्कुल लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में। साउंड जी, कॉर्नर पे लास्ट में किसने बताया, एंडर्स किया था। बॉटम और टॉप, बॉटम और टॉप किसकी, बॉटम नहीं, टॉप और बॉटम की भी ऑन होगी, राइट और लेफ्ट और बॉर्डर की। हमने पैडिंग टॉप राइट लेफ्ट बॉटम सबकी टू रखी। हमने बॉर्डर टॉप राइट बॉटम लेफ्ट सबकी 4 रखी। काउंट कौन कौन से हो रही है केव के अंदर? बताएं, आप बताएं। केव के अंदर जो है, केव वाले आपसे उठा दे हैं। वापस आ रहे हैं, लेकिन बता क्या है कि इस तरह से लास्ट टाइम पे
لیکن حال جواب کرتے ہیں نیکسٹ ٹائم دوسرا ہو جائے گا ان کو بتا کے آئیے کچھ مینج کریں ابھی ویٹ کریں آپ دوبارہ آئیں جی ڈیولپر سینیریو سیم ہے سینیریو سمپل ہے ہم نے یہ کہا کہ ہم نے پہلے اس کی جو مین ایکچوئل بٹ تھی وہ ہم نے 200 ایزیوم کی تو ہم نے دیکھا کہ یہ آیا کہ ہمارے پاس 200 آ گئے پھر ہم نے یہ کہا کہ یہ آیا کہ ہمارے پاس اگر غور کیجیے گا تو پیڈنگ ہے اور صرف ہم بٹ کی بات کریں اور آپ کو یہ بات اچھے سے معلوم ہونی چاہیے کہ جب بھی ہم بٹ کی بات کریں گے تو اس میں ٹاپ باٹم کی لوکیشن کبھی بھی کاؤنٹ نہیں ہوتی تو کاؤنٹ کون سی ہوتی ہے اٹ سیلف رائٹ اور لیفٹ کی ہم نے دیکھا کہ رائٹ کی اور لیفٹ کی کام ہوتی ہے لیفٹ کی کاؤنٹ ہوتی ہے اور نہیں ٹو کی سمپل سے ہم نے کہا کہ رائٹ اور لیفٹ کے اوپر 2 2 تھی جس کو ہم نے پلس کر دیا جس کو ہم نے کیا کر دیا 2 2 3 پلس کر دیا مطلب یہ کہ پیڈنگ ہمارے پاس اٹس 2 پلس 2 تھی دیٹس مین کہ وہ 4 کاؤنٹ ہو جاتی ہے اینڈ دین آفٹر ہمارے پاس اٹس بارڈر موجود ہے اور بارڈر کی جو ویلیو ہمارے پاس موجود ہے وہ 4 4 پکسل موجود ہے رائٹ اور لیفٹ کی جانب تو ہم نے یہ کہا کہ جی اٹس 4 4 ہوگا 4 پلس 4 ہوگا تو یہاں سینس کے لیے ہمارے پاس جی ڈاکٹر 8 ریسیو ہو جائے گا ابھی دس بورڈ کے لیے ہم نے دیکھا 8 پلس ہمارے پاس کیا ریسیو ہوا 8 پلس 4 پلس 200 دیٹس بیکم 212 ان سینس کے لیے ہم نے آیا اسکرین کے اوپر دیکھا اور اپنے کنسول پہ دیکھا کہ ہمارے پاس 212 پکسل اس کی ایکچوئل بٹ آ رہی ہے بالکل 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 اسی لیے ہم نے کہا تھا کیلکولیٹر استعمال کریں گے لیکن پھر ہم نے سوچا کہ آپ ویسے ماشاء اللہ سب صحیح ہیں تو آپ کو کیلکولیٹر کی ضرورت نہیں ہے تو اس کا جواب آپ کو دیں گے ہمارے وہ ڈاکٹر جو کہ یونیورسٹی کی پریپریشن کر رہے ہیں اس بہانے میں تو چھوٹا ٹیسٹ بھی ہو جائے گا کہ پریپریشن کتنی ہو گئی ان کی کیا برتن ایسی بدلے ہیں برتن میں جان کی کیا خیال ہے اب کتنے ڈاکٹر ہیں جن کی کیلکولیشن سمجھ میں آ چکی ہے کتنے ڈاکٹر ہیں جن کی کیلکولیشن سمجھ میں آ چکی ہے کائنڈلی لیٹ می نو بائی ریزنگ ہینڈ پلیز کافی سارے ڈاکٹرس کو نہیں دوبارہ سمجھ رہے ہم نے کہا کہ باکس ماڈل کی بات کر رہے ہیں باکس ماڈل کی جب بھی بات کریں گے تو انر کانٹینٹ کی بات کریں گے انر کانٹینٹ سے مراد یہ ہے کہ مین کانٹینٹ یہ والا باکس جو مین بٹ ہے اس کے بعد پیڈنگ والا ایریا اس کے بعد بورڈر والا ایریا ان تینوں کو ملا کے ہمارے پاس کیا بنتا ہے باکس ماڈل بنتا ہے پھر ہم نے یہ کہا کہ جب باکس ماڈل کی کاؤنٹنگ کریں گے جب باکس ماڈل کو کاؤنٹ کریں گے اٹسیلف تو ہم نے کیا کہا کہ جی ہمارے پاس سب سے پہلے کانٹینٹ ہوگا اس کے اندر آپ نے پلس کرنا ہے پیڈنگ کے سائز کو اس کے اندر آپ نے پلس کرنا ہے بورڈر کے سائز کو کیا کرنا ہے بارڈر کے سائز کو پھر ہم نے دیکھا کہ ہماری ایکچوئل بٹ جو ہے ہماری ہیڈنگ کی وہ 200 تھی اور ہم نے دیکھا کہ یہاں پر 200 ہی شو ہو رہی تھی ہم نے دیکھا یہاں پہ 200 جن ڈاکٹر کو کیلکولیشن ہم نے دی ہے کہ وہ اس کو اچھے سے دیکھ لیجیے گا لاسٹ ٹائم اس کو گو تھرو کر لیں اس کے بعد آپ سے سوال جواب ہوں گے اینڈ تک اس کے بعد مزید ہم کیلکولیشن نہیں کریں گے ساری کیلکولیشن آپ سے کروائی جائے گی وداؤٹ اینی کیلکولیٹر جی کیا کہہ رہے ہیں صرف دو پیجز کو کاؤنٹ کیوں کر رہے ہیں مطلب دو پیجز کو مراد ہاں کیونکہ رائٹ اور لیفٹ اس لیے کاؤنٹ کر رہا ہے کیونکہ ہم بٹ کی بات کر رہے ہیں اور ہمارے انٹلیکچوئل ڈیولپر کو معلوم ہے کہ جب ہم بٹ کی بات کرتے ہیں تو بٹ ہاریزونٹل ڈائریکشن میں ہوتی ہے اور جب بٹ ہاریزونٹل ڈائریکشن میں ہوتی ہے تو مطلب یہ کہ وہ رائٹ ٹو لیفٹ ہی تو ہوتی ہے وہ رائٹ ٹو لیفٹ ہی تو ہوتی ہے لیکن ہمارے انٹلیکچوئل ڈیولپرز کو یہ بھی معلوم ہے کہ جب ہم ہائٹ کی بات کرتے ہیں جب ہم ہائٹ کی بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس ٹاپ ٹو باٹم کا سینیریو شروع ہو جاتا ہے تو دیٹ مین کہ جی ابھی اگر ہم سماؤ یہاں پر ہائٹ کی بات کرنے لگے ہیں تو یہ سینیریو ہوگا لیکن چونکہ ہم بات کر رہے ہیں بٹ کی تو سینیریو کچھ چینج ہوگا سوال ہائٹ کا باکس ماڈل الگ نہیں ہوگا بلکہ باکس ماڈل میں ہائٹ بھی موجود ہے لیکن چونکہ ابھی ہم نے صرف بٹ کی بات کی ہے تو ہائٹ کو انکلوڈ نہیں کر رہے لیکن اگر ہائٹ کو انکلوڈ کر دیں گے یا ہائٹ کی بات کریں گے تو پھر ہائٹ کو کاؤنٹ کریں گے تو اس لیے الگ سیم سینیریو رہے گا لیکن کاؤنٹنگ الگ ہوگی تو واٹ آر نیڈ ٹو ڈو کی سمپل اس ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ہم نے سب سے پہلے کانٹینٹ لینا اور کانٹینٹ کی جو ہم نے بٹ دی تھی اگر غور کیجیے گا ڈیولپر تو یہاں پر لکھا ہے 200 پکسل تو ہم نے یہاں لکھے 200 پکسل پھر ہم نے بات کی تھی کہ جی آیا کہ ہمارے پاس پیڈنگ ہوگی پیڈنگ ہم نے دی تھی 2 پکسل لیکن ہمیں کیونکہ معلوم ہے کہ ہم کس کی بات کریں بٹ کی بات کریں اور بٹ کے اندر رائٹ اور لیفٹ دونوں سائڈ ہوتی ہے تو رائٹ اور لیفٹ ہمارے پاس کتنی تھی 2 پکسل 2 پکسل
तो 2 पिक्सल कितना हो डेवलपर्स 4 पिक्सल। उसके बाद हमने देखा कि आई की बॉक्स मॉडल के अंदर बॉर्डर होता है और बॉर्डर हमने देखा कि हमारे पास 4 पिक्सल और 4 पिक्सल आ रहा था, इन सेंस हमने 4 पिक्सल लिखा, जिसका टोटल बनता है हमारे पास 8 पिक्सल। फिर हमारे पास ये 8 पिक्सल बना, ये हमारे पास 4 पिक्सल बना और ये हमारे पास 200 पिक्सल बना, जिसको मिला के हमने 212 पिक्सल बना लिया। इस कैलकुलेशन के रिगार्डिंग हमारे पास जवाब आया 212 पिक्सल विड्थ हमारे पास हमारे कंटेंट की है। जबकि कंटेंट की विड्थ क्या थी 200। लेकिन ये डिस्कशन ये मौजूद हमारा मकसद नहीं है कि 200 क्यों आ रही है 212 क्यों आ रही है, उसके ऊपर तो बाद में बात की जाएगी। पहले तो मकसद सिर्फ इतना है कैलकुलेशन सीखना। कितने डेवलपर्स हैं जिनको स्किल कैलकुलेशन समझ में आ चुकी है, कितने डेवलपर्स हैं जिनको स्किल अब कैलकुलेशन समझ में आ चुकी है। जिन डेवलपर्स को कैलकुलेशन समझ में आ चुकी है वो हैंडल्स कर लीजिएगा। इन वाइल सेशन के दौरान अगर कोई सवाल हो तो सवाल कर सकते हैं, लेकिन अगर डीबग करवाना हो कोड को, डीबग से बना दिए कि कोई चीज़ नहीं चल रही वो सही करवानी है, तो उसके लिए हमारे डेवलपर्स को थोड़ी देर के लिए इजाज़त देंगे कि वो पूछें। उसकी रीज़न ये है कि फ्लो हमारा चल रहा होता है सेशन का, और भी में जब आप आते हैं तो आपकी बातें सारी रिकॉर्डिंग के अंदर इंक्लूड हो जाती है। जैसे काफ़ी सारे डेवलपर्स को इंटरनेट के ऊपर क्योंकि पब्लिश की जाती है तो उससे प्रॉब्लम आ सकती है। हाँ, जब हम पोस्ट लें ब्रेक लें तो उस टाइम पे आके आप क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, लेकिन इंस्टेंट क्वेश्चन हो तो इंस्टेंट आपको फौरन करना है एड्रेस करके वर्बल क्वेश्चन। लेकिन अगर टेक्निकल है, कोडिंग से रिलेटेड है और कुछ सॉल्यूशन चाहिए, कुछ सोल्व करवाना है, तो फिर उसके लिए जब ब्रेक हो जब किया करें। कितने डेवलपर्स हैं जिनको अभी भी इसकी कैलकुलेशन समझ में नहीं आई? बिना झिझक हैंडल्स कीजिएगा, बिना झिझक हैंडल्स कीजिएगा। कितने डेवलपर्स हैं जिनको इसकी कैलकुलेशन अभी भी समझ में नहीं आई? जो डेवलपर्स हैंडल्स कर रहे हैं बताइएगा उनका आज कौन सा डे, अगर क्या उनका फर्स्ट डे आज, क्या उनका सेकंड डे, मतलब अगर सेकंड डे तो हैंडल्स कीजिएगा, क्या उनका आज थर्ड डे, उनसे वो खातिब हो जिनको ये कैलकुलेशन समझ नहीं आई। जिन डेवलपर्स को ये कैलकुलेशन समझ में नहीं आई और उनका अगर फर्स्ट डे है तो वो हैंडल्स कीजिएगा, जिनको कैलकुलेशन समझ में नहीं आई और उनका अगर सेकंड डे है तो वो हैंडल्स कीजिएगा, जिनको कैलकुलेशन समझ में नहीं आई और उनका अगर थर्ड डे है तो वो हैंडल्स कीजिएगा, जिनको कैलकुलेशन समझ में नहीं आई और अगर उनका आज फोर्थ डे है तो हैंडल्स कीजिएगा। और लेकिन ऐसे कोई भी डेवलपर नहीं होंगे जिनकी फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास में उनको एक ही डायरेक्शन है कि वो पहले पुराने सेशंस लें, सारी पुरानी बातें देखें, सुनें, समझें, उसके बाद ये बात को मानें। वरना अदरवाइज हम इसको 10 दफा भी बोलेंगे बात समझ में नहीं आएगी। अब सवाल जवाब आपसे शुरू है डेवलपर्स, अब सवाल जवाब आपसे शुरू है डेवलपर्स। पैडिंग मार्जिन शो नहीं हो रही कोलैबोरेट के साथ, आपकी बात नहीं, क्या बात है? हजारों ख्वाहिशें निकले सवाल सवाल सवाल। इसका जवाब देंगे अभी थोड़ी देर के बाद। अभी जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो यूनिट्स है, उसको हम कहते हैं यूनिट्स। क्या कहते हैं? यूनिट्स। और यूनिट्स के ऊपर डिटेल पढ़ेंगे। डेवलपर्स अब आपसे क्वेश्चन आंसर होना शुरू हो चुके हैं और क्वेश्चन नंबर 1 ये है, तैयार हो जाइएगा, बी अटेंटिव, तैयार हो जाइएगा। क्वेश्चन नंबर 1 इज डेट, क्वेश्चन नंबर 1 इज डेट है। अगर मैं कुछ ऐसे कर दूं, अगर मैं कुछ ऐसे कर दूं क्योंकि मेरा दिल करता है कि मैं ऐसे कर दूं, और अगर मैं ऐसे कर दूं तो फिर क्या जवाब होगा? आपके पास 10 सेकंड है। 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0। ये डेवलपर्स को जवाब आता है काइंडली लेट नो बाय रेजिंग योर हैंड्स। ये डेवलपर्स को जवाब आता है काइंडली लेट मी नो बाय रेजिंग योर हैंड्स। प्लीज मैं कैलकुलेशन नहीं करूंगा क्योंकि मैं हूँ तकनीक का बनाने वाला, और बनाने वाले एक बार बनाते हैं और 1000 बार चलाते हैं, तो मैं क्यों बार बार कैलकुलेशन करूँ जब मैं कैलकुलेटर बना सकता हूँ? बात बना रही है क्या कहना चाह रहा हूँ? जब मैं इतना काबिल हूँ, जब मैं इस लेवल पर हूँ, जब मैं इस अहल हूँ कि कैलकुलेटर में बना सकता हूँ,
تو کیوں میں اپنے دماغ پر بار بار زور ڈالوں؟ تو اس لیے میں نے چھوٹی سی یہاں پر دماغ بنائی ہے، کیلکولیٹر بنایا جو کہ کیلکولیشن خود ہی کر کے دے رہا ہے. شاید آپ نے گول کیا ہو، شاید آپ نے گول کیا ہو، جو کام آپ کیلکولیٹر سے کر رہے تھے اپنے دماغ سے کر رہے تھے، وہ کام ہم نہ کیلکولیٹر سے کر رہے ہیں نہ دماغ سے کر رہے ہیں، کیونکہ وہی کام ہم یہاں پر دماغ بنا دیے اور وہ خود ہی ہو رہا ہے. کام آپ تو خود کریں گے لیکن میں نہیں کروں گا. میرا کام کون کرے گا؟ لوجک. اور لوجک جو کہ ہم نے یہاں پہ بنا دیے، اور یہ فائدہ ہوتا ہے لوجکس کا. ہم مینیپولیشن سے رہ جاتے ہیں، ہم بار بار ایک ہی کام کو ریپیٹ نہیں کرتے، وہ کام ہمارے لیے مشین کرنا شروع کر دیتی ہے. لیکن مشین کو ایک دماغ کی ضرورت ہے، وہ دماغ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے. مشین آپ کی محتاج ہے، آپ مشین کی محتاج نہیں ہے. سوال کر لیا ہے، جن لوگوں کو جواب آ رہا ہے کائنڈ اور اصول ہونا تو یہ چاہیے کہ سب کو ہی جواب آنا چاہیے. تو ہمیں 4-5 ڈیولپرس کی ضرورت نہیں ہے، وہ دوبارہ سے اس کو بورڈ سے دیکھیں اور سمجھیں، کیلکولیشن کریں. سب ایزی ہوگی اس کی کیلکولیشن کریں. آئے کہ کیلکولیٹر نکالنا ہے، کیلکولیٹر نکالنا ہے، لیکن کیلکولیٹر والے نمبر نہیں ہے اس کے اندر. کیلکولیشن کریں ڈیولپرس، کیلکولیشن کریں. جو انٹرسٹ کر رہے تھے پیچھے سے بالکل لاسٹ سے وہ بتائیے گا کیا آنسر ہے. جواب بتائیں خالی. سیم رہے گا، سیم. بیٹھے بیٹھے بتا دیا گا سر، بیٹھے بیٹھے بتا دیا گا. 16 ہو جائے گا. سیم رہے گا، سیم رہے گا. کچھ بتائیں. سیم رہے گا. 216 16 ہو جائے گا. 14 ہو جائے گا. 14 ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ 28 ہو جائے گا. سیم رہے گا. 208 ہو جائے گا. وہاں سے بھی بتا رہا تھا جی. سیم. 216 16 سیم. سیم رہے گا، سیم رہے گا. اور کوئی 14 سیم. سیم رہے گا. جسٹیفیکیشن چینج، اسٹیٹمنٹ چینج ہو چکی ہے یہاں پہ. نیوٹرن لیا آپ نے آرمی کی طرح. جی. اور کوئی؟ کیا ہمارے پاس انٹلیکچوئل ڈیولپرس بس اتنے ہی ہیں؟ اور خاص طور پر جو پیچھے سے بیٹھے ہیں، کیا وہ انٹلیکچوئل نہیں ہے؟ کیا وہ دانش مند نہیں ہے؟ کیا ان کا یہ دماغ کام نہیں کرتا؟ کہ یہ دماغ ان کا بالکل فریش ہے؟ ہمیں فریش دماغ نہیں چاہیے، اس میں زنگ لگنا چاہیے. زنگ لگے گا تو دیٹ مین کہ یہ کچھ کرامت ہے، ورنہ یہ ضائع ہو جائے گا. پیچھے سے بتائیے گا، پیچھے سے بتانا شروع کریں. بالکل لاسٹ میں کیپ کے اندر. جی آپ جو کیپ میں دیکھ رہے ہیں، نیٹ کیپ کیا آئے گا؟ فرض ڈے. مسئلہ ہو گیا، مسئلہ ہو گیا. پھنس گئے. فرض ڈے آج جو دیکھ رہے ہیں، جو سوچ رہے ہیں، مجھے کہہ رہے ہیں. سیم. سیم. سیم رہے گا. 8 ہو جائے گا. جی. اور کوئی ڈیولپرس آگے سے. سیم رہے گا. سیم. سیم. سیم رہے گا. جو ڈیولپرس کہتے ہیں سر سیم رہے گا، ایڈریس دیجیے گا. جو کہتے ہیں 208 ہوگا، ایڈریس دیجیے گا. جو کہتے ہیں 214 ہوگا، ایڈریس دیجیے گا. جو کہتے ہیں 216 ہوگا، وہ ایڈریس دیجیے گا. جو کہتے ہیں 212 ہوگا، وہ ایڈریس دیجیے گا. جو کہتے ہیں 212 ہوگا، وہ ایڈریس دیجیے گا. سب سو رہے ہیں. گڈ مارننگ صبح بخیر. بہت چکی ہے، کھڑکی آ چکی ہے. جو کہتے ہیں 212 ہوگا، وہ ایڈریس دیجیے گا. مطلب میں نے کہا تھا سیم تو سب ایڈریس کر رہے تھے. میں نے کہا 212 سیم ہی تو ہوا. بات تو یہ ہے، کہیں بھی نہیں جایا کریں. اٹس اے ٹیپ آف کمیونیکیشن.
کچھ لوگ آپ سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں، آپ کو ٹیپ کرتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ سیدھے جا رہے ہیں، لیکن بعد میں پتہ لگتا ہے وہ تو ٹیڑھے جا رہے تھے، لیکن آپ ان کی چھوڑ کو نہیں سمجھ پائے. اور مارکیٹ کے اندر، بزنس کے اندر ایسے ہی ہوتا ہے. جو لوگ اس بات کو سمجھ جاتے ہیں وہ بزنس لیڈر بن جاتے ہیں، جو اس بات کو نہیں سمجھ پاتے وہ بزنس ورکر بن جاتے ہیں. اسی بات کو آپ نے سمجھا ہے. Do the refresh one, do the refresh again and again. And sounds pretty. جن ورکرز نے کہا کہ یہ سیم رہے گا، I appreciate کہ یہ سیم رہا، لیکن ہم تھوڑا سا مزید کیس کو اٹھا دیتے ہیں. Instead of this one, this one, this one, we are just going to go with the 2 pixel, 2 pixel, 2 pixel. اب بتائیے گا جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا. جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا. جو ڈیولپرز کہتے ہیں سب سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا، لیکن اگر 3 پکسل کر دیے جائیں اب بتائیے گا کیا ہوگا. جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا، جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا، اور جو کہتے ہیں سر جی، جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا، جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا، جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا، جو کہتے ہیں سیم رہے گا وہ ہینڈل کیجیے گا، اور جو کہتے ہیں کچھ اور وہ ہینڈل کیجیے گا، جو کہتے ہیں کچھ اور وہ ہینڈل کیجیے گا. عباس عباس بس آؤٹ پٹ ہوتا ہے ٹوٹل 214 214 226 224 210 214 27 219 213 240 14 219 224 14 224 224 ٹھیک ہے 214 214 وہاں سے لاسٹ سے 218 ساؤنڈ فری. جنہوں نے کہا 218 بالکل غلط جواب. جنہوں نے کہا جنہوں نے کہا 214 آئی ہائیلی اپریشیٹ. کتنے ڈیولپرز ہیں جنہوں نے 214 کہا تھا ہینڈل کیجیے گا؟ لیکن اس بار کاؤنٹنگ کم ہو چکی ہے. دیکھنا اب گیم کو مزید کمپلیکس کر دیں. اب آپ ماشاء اللہ بالکل نرسری کے جی کی کیلکولیشن کر رہے ہیں، ہے نا؟ نرسری کے جی میں آتے ہیں ڈبے بنے آتے تھے، پھر آپ کی ٹیچر ایک ہوتی تھی وہ آپ کو ایسے بولتی تھی 2 پلس کر دو 2 پلس کر دو 100 اور بالکل ویسے ہی لیول تھا. یہ وہی والی کیلکولیشن ہے. لیکن پتہ نہیں کیوں ہمارے ڈاکٹرز گھبرا رہے ہیں. ایون دو پروفیشنل لائف کے اندر ہیں، ایون دو یونیورسٹی لائف کے اندر ہے، ایون دو یونیورسٹی کے لیے پریپیئر ہو رہے ہیں، لیکن پھر بھی وہ گھبرا رہے ہیں. آپ نے گھبرانا نہیں ہے کیونکہ وہ کام ہمارا ہے، آپ کو گھبراہٹ ہم دے دیں گے. جن کو جواب آتا جا رہا ہے وہ ہینڈل کرتے جائیے گا. جن کو جواب آتا جا رہا ہے وہ ہینڈل کرتے جائیے گا، وہ ہینڈل کرتے جائیے گا. کلاس 218 218 218 18 217 218 آپ 18 18 18 19. ابھی دیکھیے گا، ابھی دیکھیے گا ہوتا ہے کیا کیا. اور جب میں بولوں کہ ہوتا ہے کیا کیا آپ سمجھیے گا کچھ تو ہونے والا ہے، کچھ تو
ہونے والے ہیں، یہ ایسے ہی نہیں بنایا گیا ہے، اس کے پیچھے ایک مقصد ہے. تو دیکھیے گا how will you take this 14 sound pretty بالکل صحیح جواب. 18 18 18 14 18 کیپ کے اندر 18 20 ہو گیا. اسٹیٹمنٹ چینج. اسٹیٹمنٹ چینج. اچھا یہی اسٹیٹمنٹ 21 16 220. چلیں جی لیٹس ہیو ڈیسیژن بائی دی براؤزر از ویل. تو ہم نے براؤزر کے ذریعے ڈیسیژن میکنگ کر لی. جو آپ نے کہا تھا کہ سر جی سر جی سر جی سر جی میری طرف سے کام لیتی ہوں. لیکن آپ نے بات نہیں ہے نا. اب گیم مزید لیول اپ ہوتا جا رہا ہے. اب دیکھیے گا ہوتا ہے کیا. اب تیار ہو جائیے گا. آپ کیلکولیٹر نہیں کر لیجیے گا. کیلکولیٹر فیل والے آپ کے اب مزہ آئے گا. کر کے دکھا دی. اگر کر کے دکھا دی آئی ہائیلی اپریشیٹ. کچھ نہیں کرنا جلدی سے. لیکن اس کام کے لیے آپ کے پاس صرف 10 سیکنڈ ہوں گے. ٹائم کاؤنٹ کرنا میں شروع کر رہا ہوں. ضروری نہیں ہے کیلکولیٹر یوز کریں. کوئی میجک سائنس میں کیلکولیشن نہیں ہے. بس یہ کرتا ہوں میں. بس ایک کام کرتا ہوں یہ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. جن کا جواب آدھا گھنٹے سے ملے گا. جن کا جواب آدھا گھنٹے سے ملے گا. 13 13 20 30 30 24 20 پیچھے سے 20 کے رہے. 10 30 30 ہے 13 30 232 238 230 230 20 پیچھے سے بالکل 24 کے پہلے 20 33 زبردست 225 لگ جائے گا. وہ تو مسئلہ نہیں ہے. پکسل لگ گیا. پکسل سے نہیں کروائیں. پکسل سے نہیں کروائیں کیونکہ آپ کو پہلے بھی بتایا تھا دکھایا وہ جاتا ہے اور ہوتا کچھ ہے. اور آپ بچہ بغل میں ڈھنڈورا جیل میں آپ پکسل کو دیکھ رہے ہیں. مسئلہ تو کچھ اور ہے جو کہ نظر بھی نہیں آئے گا. 238 220 230 جتنے بھی جوابات آپ سب نے دیے ساؤنڈ پیڑی آپ سب کے جواب غلط ہیں. جی دیکھتے ہیں نا جی دیکھتے ہیں نا. پریشان کریں. ایک بار پھر سوچیں. مزید سوچنے کا موقع دیا جاتا ہے. سوچ لیجیے گا. ٹو 29 چینج کیا ہے. موبائل سے چینج کیا ہے. کیلکولیٹر سے. اچھا گوگل تو وہی نہیں کر رہا. نہیں کر لیں. گوگل بھی پریشان ہو جائے گا. گوگل کر لیں. گوگل بھی پریشان ہو جائے گا. گوگل کو کیلکولیشن نہیں آتی ہے. چیٹ جی پی ٹی وہ بھی جواب ملے گا. کر دیں ریفریش. کر دیں ریفریش. آگے آؤٹ ریفریش ون کیا اجازت ہے. کر دیں ریفریش. نام بتائیے گا. اب تو آپ کے لیے کہہ دیں. ہم نے ایسے تو نہیں کہا کہ لیول چینج ہونے والا ہے. لیول جب چینج ہوا تو اتنی بڑی ضرور کتاب کلاس کے اندر صرف ایک ہی ڈیولپر ہے
آؤٹ پٹ ہمیں بتایا. مجھے بھی تو سوال یہ کیا گیا تھا یہ جواب کیا آپ نے کہیں سے دیکھ کر بتایا, لیکن یقیناً انہوں نے نہیں دیکھا, کیلکولیشن کی اور ان سے جسٹیفیکیشن مانگی جائے گی کہ وہ کیلکولیشن انہوں نے کیسے کی. سوال یہ ہے کہ آپ نے ان کو گول نہیں کرنا ہے کہ انہوں نے کیسے کی, بلکہ گول یہ کریں کہ آپ نے اس کی جسٹیفیکیشن کیسے دے گی کہ 229 کیسے آ رہا ہے. اس بات پہ غور کریں کیونکہ سب کو اس کا جواب آنا چاہیے کہ 229 کیسے آ رہا ہے. غور کریں اس کے اوپر. نہیں ڈیویژن آپ خود سے کریں اور خود ہی جواب دیں, بلکہ ہمیں بھی جواب دیں. سمجھ لیجیے گا کہ ہمیں کچھ نہیں معلوم. کوڈ دکھا دیں گے لیکن مزید اور کوئی سینیریو نہیں دکھایا جا سکتا. بس کوڈ دکھا سکتے ہیں, منصور دکھا سکتے ہیں. غور کریں کیسے کیوں ہو رہا ہے. غور کریں ڈیولپرز کیلکولیٹر فیل ہو گیا. کیا کیلکولیٹر فیل ہو چکا ہے آپ کا؟ لیکن کیلکولیٹر فیل نہیں ہو رہا ہوگا, آپ کا دماغ فیل ہو رہا ہوگا, یا وہ بھی نہیں ہو رہا ہوگا, کوئی چھوٹا مسئلہ ہوگا. غور کیجیے گا. دونوں ایک ساتھ پانی پینے جاتے ہیں. سوچیں کیسا ہے اس کا جواب آپ دیں. آپ کے پاس چینج ہو رہا ہے, ایک منٹ چینج ہو رہا ہے, چیک بھی کر لیا, منع تو کیا تھا کہ چینج نہیں کرنا. اچھا صحیح ہے, زبردست ہے. تو سسٹم اپنی چیز کے اوپر بنایا ہے, کیلکولیشن کی چیز کے اوپر کروائی جائے گی. اچھا یہ جو مسئلہ ہے یہ آپ کے پاس بھی آئے گا, لیکن آپ کو یہ نہیں پتا لگے گا کہ کب آئے گا. ایکسیپشنل کیس سے جب بھی آئے گا تو آپ کو کیلکولیشن اس انداز میں کرنی ہوگی. یہ سیکھنا مقصد ہے. تو ایک پرٹیکولر نمبر ہے جس کے اوپر یہ مسئلہ آپ کے پاس آئے گا, ڈیسیمل ویلیوز آپ کے پاس آئیں گی, اور جب آئے گی تو آپ کو اسی طریقے سے سولو کرنی ہے. اصل چیز یہ سیکھنا چاہ رہے ہیں. راؤنڈ آف کو نہیں, راؤنڈ آف مطلب جو میتھ والی ویلیوز کو راؤنڈ آف کرنا اسی لیے. ہاں وہ تو سیکھ سکتے ہیں, لیکن تو سیکھنے والی کوئی اس میں میری سے بات نہیں, تو ہم نے بھی سیکھ لی, لیکن پھر بھی آپ سیکھ سکتے ہیں, بالکل سیکھ سکتے ہیں. جی 230, لیکن جواب آ رہا ہے 229. اس بات کو سمجھ لیجیے گا. اس کے اوپر مزید نہیں دیکھتے, کیونکہ مزید آپ دیکھ لیجیے گا, مزید آپ کہیے گا. ہم نے کیا دیکھنا ہے کہ ایڈسر چلے جائیے گا, ایلیمنٹس کے اوپر جیسے جائیں گے تو ہمارے پاس کچھ پرٹیکولر ویلیوز ہوتی ہے جو کہ راؤنڈ آف کے اندر آتی ہے. اب یہ ہر کسی براؤزر میں ویو پوائنٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے, اور آپ کے براؤزر میں کچھ ویلیو آئیں گی جو کہ ڈیسیمل میں آئیں گی, اور کچھ ویلیو مطلب ہر براؤزر میں ہر ویو پوائنٹ کے اندر چینج ہوگی. کسی کے پاس 10 کے اندر ڈیسیمل ویلیو آ رہی ہے, کسی کے پاس 8 کے اندر ڈیسیمل ویلیو آئے گی, کسی کے پاس 7 کے اندر ڈیسیمل ویلیو آئے گی. جہاں پر بھی ڈیسیمل ویلیو آئے گی وہاں پر ایک نمبر آپ نے مائنس کر دینا ہے. کیا کر دینا ہے؟ مائنس کر دینا ہے. ابھی ہمارے سینیریو کے اندر جب ہم نے ٹوٹل لگایا تو ہمارے پاس ہم نے 10 لگایا تھا, لیکن یہ زور کے لیے آیا کہ ہمارے پاس ڈیسیمل ویلیو ریسیو ہوئی 9.6, جس کی گراف کے اوپر 1 مائنس کیا جا رہا ہے. جو ہم نے کہا تھا کہ راؤنڈ آف کرنا 1 پلس کرنا, ہم نے کیا کر دینا ہے 1 ایکچوئل ویلیو سے مائنس کر دینا. اور جب ہی ہوگا جب آپ کے پاس یہ ڈیسیمل ویلیوز آ رہی ہوں گی. اب اس کے ساتھ آپ کو خود سے اپنے سسٹم کے اندر کھیلنا ہے. جاوا اسکرپٹ کا کوڈ بھی آپ کو مل جائے گا ایکسل, اور آپ نے سارا سینیریو خود سے امپلیمنٹ کرنا ہے. اینڈ وی آر جسٹ گوئنگ ٹو کم آن دی ایکچوئل کانسیپٹ. اب آیا کہ باکس ماڈل کا جو ایکچوئل کانسیپٹ ہے کیلکولیشن کی, ایکچوئل کانسیپٹ کیا تھا کہ اس مسئلہ ڈیولپمنٹ سے نجات, اس مسئلہ ڈیولپمنٹ سے نجات آدمی آتی ہے نہیں. اور یہ یقیناً کچھ بھی نہیں ہے, جذبات ہی ہو جائیں گے ہمارے پاس, رک جاتے ہیں, ٹھہر جاتے ہیں. ہم نے یہ کہا کہ یہ ویٹ اور بیڈنگ. اب سوال یہ ہے کہ سر اتنا بڑا مسئلہ آ رہا ہے, یہ آئے کہ ہم نے دیکھا کہ ہماری ویٹ 200 تھی, لیکن یہ 200 کے بجائے یہ تو پتلی کہاں پہ پہنچ چکی ہے, اٹس بیکم 229, یہ تو 229 بن چکی ہے. تو ہم نے اس کو کیسے اوور کم کرنا ہے, اس کے لیے ہمارے پاس ایک کانسیپٹ آتا ہے, اور وہ کانسیپٹ کیا آتا ہے جی, وہ کانسیپٹ کیا آتا ہے
یہ اور بچے بتائیں باکس سائزنگ. تو اس سے ہمارے پاس باکس سائزنگ کا کانسیپٹ آتا ہے جس میں ڈیفالٹ ویلیو ہوتی ہے کانٹینٹ باکس. اس کی ڈیفالٹ ویلیو ہوتی ہے کانٹینٹ باکس, اور جیسے ہم ریفریش کریں گے تو ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا. کیوں کچھ نہیں ہوگا؟ کیونکہ ہمیں بات اچھے سے معلوم ہے کہ کانٹینٹ باکس جو ہے وہ ڈیفالٹ ویلیو ہوتی ہے باکس ماڈل کی. کیا ہوتی ہے؟ ڈیفالٹ ویلیو ہوتی ہے باکس ماڈل کی. لیکن اب یہ بات غور کیجیے گا, اس سینیریو کے اوپر غور کیجیے گا کہ جو ہے وہ ود ویلیو, اور وہ ویلیو کیا ہے؟ وہ ویلیو کیا ہے کہ آئے کہ دوبارہ سے کہا کہ یہ باکس سائزنگ ہوگی. ہم نے یہ کہا کہ باکس سائزنگ ہوگی. باکس سائزنگ کے نیکسٹ ہم نے یہ کہا کہ بارڈر باکس. ہم نے کیا کہا ڈیولپرز؟ بارڈر باکس. ہم نے کیا کہا ڈیولپرز؟ بارڈر باکس. ایکچوئل ڈیفالٹ ویلیو کیا تھی؟ ایکچوئل ڈیفالٹ ویلیو کیا تھی؟ کانٹینٹ باکس. اور اب ہم کیا کرنے لگے؟ بارڈر باکس. وانٹ ٹو ڈو دس. اب چالو دیکھیے گا جتنی بھی کیلکولیشن کی وہ ساری کی ساری کیلکولیشن ایکسپٹ دی رول ون ایکسپٹ دی ڈھیر ہو جائے گی. کیسے ڈھیر ہو جائے گی؟ جسٹ فور 200 وی جسٹ گاٹ کہ جی آئے کہ وہ بلڈ ہمارے پاس 200 ہو چکی ہے. آئے کہ اس میں پیڈنگ بھی آ رہی ہے, آئے کہ اس کے اندر بارڈر بھی آ رہے ہیں, لیکن پھر بھی وہ 200 ہی رہے گی. اور جب آپ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں, جب آپ پروگرامنگ کرتے ہیں, جب آپ ویب سائٹ بنا رہے ہوتے ہیں, تو آپ کو چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے یہ پراپرٹی یوز کرنی ہوتی ہے جس میں آپ کہتے ہیں کہ باکس سائزنگ ہو جائیے گا بارڈر باکس. اور جب آپ یہ کہتے ہیں تو جو آپ کی پیڈنگ ہے, وہ جو آپ کا بارڈر ہے, وہ اس کے اندر کاؤنٹ ہوتا ہے. لیکن بلڈ کو مزید ایکسٹینڈ نہیں کی جاتی. بلڈ کو مزید ایکسٹینڈ نہیں کیا جاتا. سوال یہ ہے سر ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اگر ایکسٹینڈ ہو رہا ہے تو ایکسٹینڈ ہونے دیں. نہیں کر سکتے. ویب سائٹ کی بلڈ بڑھ جائے گی, اور جب ویب سائٹ کی بلڈ بڑھ جائے گی تو ڈیفینیٹلی اس کی رسپانسونیس کم ہو جائے گی, اس کا لے آؤٹ خراب ہو جائے گا, اس کا اسٹرکچر خراب ہو جائے گا, اس کا اسٹرکچر تباہ ہو جائے گا. بات میں آتی ہے کہ نہیں؟ اگر آپ کی 3 آنکھیں ہوتی تو کیا آپ عجیب لگتے؟ عجیب لگتے. کیا آپ کی 4 آنکھیں ہوتی کیا آپ عجیب لگتے؟ لگتے. لیکن چونکہ آپ کی 2 آنکھیں ہیں تو آپ عجیب نہیں لگتے. تو جو چیزیں اپنی ساتھ سے تبدیل ہو جائیں وہ عجیب لگتی ہیں. اب اس بات کو ایکنالج کرنا ہوگا کہ ہم ایسا نہیں کر سکتے جس گلاس کے اوپر ہم نے یہ پراپرٹی یوز کرنی ہے. سوال یہ بنتا ہے کہ سر اگر یہ ایکسٹینڈ نہیں ہو رہا اور پیڈنگ اس کے اندر انکلوڈ ہے اور بارڈر بھی اس کے اندر انکلوڈ ہے, تو پھر جا کہاں رہی ہے؟ وہ اسپیس جا کہاں رہا ہے؟ وہ اسپیس اسی کے اندر آ رہا ہے. بلکہ وہ کیا کرتا ہے, اس کی مین جو ویٹ ہے اسی کو کم کر دیتا ہے. کیا کر دیتا ہے؟ مین ویٹ کو کم کر دی جاتی ہے. اگر تھوڑی دیر کے لیے غور کریں کہ اٹ سیلف, ہم اس کو کامنٹ کر دیتے ہیں, اور کامنٹ کرنے کے بعد آپ کو یہ بات اچھے سے معلوم ہے کہ اس کی جو ڈیفالٹ ویلیو ہے باکس ماڈل کی وہ کانٹینٹ باکس ہے. اسکرین پر غور کیجیے گا اور اس ہیڈنگ کے اوپر غور کیجیے گا, اور جیسے ہم ریفریش کرتے ہیں آپ نے دیکھا کہ اس کی ویٹ گھٹ چکی ہے. لیکن جیسے ہی ہم باکس سائز بارڈر باکس کرتے ہیں تو ہم اسکرین پر دیکھتے ہیں, ہم ملاحظہ کرتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ویٹ کم ہو چکی ہے. اس کا مطلب یہ کہ اپنی ایکچوئل اسٹیٹ کے اندر آ چکی ہے. لیکن پیڈنگ بھی انکلوڈ ہے, لیکن بارڈر بھی انکلوڈ ہے. گیا کام ہو وہ اسی کے اندر ہے, لیکن اس کی جو مین ویٹ تھی اس کو کم کر دیا, اس کو کم کر کے اس نے اس کو مینیج کر لیا. لیکن پہلے ایسا نہیں ہو رہا تھا, لیکن ہمیں ایسا کرنا پڑتا ہے. اور آج کی باکس ماڈل کی کہانی یہاں پر ختم ہوئی جاتی ہے. باکس ماڈل کی کہانی, باکس ماڈل کی. تو ایک بار جتنے بھی لوگ جنہوں نے پڑھا ہے اس کو غور کر لیجیے گا. کوئی سوال ہے تو سوال کر لیجیے گا. ابھی میں کوڈ بھی شیئر کیا جا رہا ہے, لیکن کوڈ کا کوئی ویری سینس کانسیپٹ ہے ہی نہیں, کیونکہ سارے کانسیپٹ جتنے بھی براؤزر کے اوپر ہم نے کوڈ شروع کیا ہے, پڑھا ہے, تو جو کانسیپٹ میں پڑھا ہے تو غور کر لیجیے گا. سوال ہے تو سوال کر لیجیے گا. کیا کرتا ہے؟ مین ویٹ کو ڈیکریز کرتا نہیں ہے. جب ہم کرواتے ہیں تو ڈیکریز تو جب وہ ڈیکریز کرتا ہے, کیونکہ ہم ڈیکریز اس لیے کرواتے ہیں بلکہ ڈیکریز نہیں ہو رہا. ڈیفینیٹلی وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتا ہے. مطلب ہم نے اس کو 200 کی ویٹ دی تو 200 ہی دے گا, لیکن ہم نے اس کو پیڈنگ بھی دی, ہم نے اس کو بارڈر بھی دیا, وہ سب کو ایک ساتھ مرج کر دے گا, اور ایکچوئل ویٹ اس کی کتنی رکھے گا؟ 200. کیوں رکھے گا؟ کیونکہ مین ویٹ ہم نے اگر ایلیمنٹ کے اوپر جائیں تو مین ویٹ کی کتنی تھی؟ 200. لیکن آپ غور کریں جو ہم نے کیا یوز کیا, بارڈر باکس یوز کیا, تو اس نے 200 کی بجائے اس کو 170 کر دیا. کانٹینٹ کو کتنا کر دیا؟ 170. اور اس کے بعد بارڈر اور پیڈنگ اس کو بھی ایڈ کر دیا. مطلب یہ کہ بارڈر بھی ایڈ ہوگا, پیڈنگ بھی ایڈ ہوگی, لیکن جب آپ اس کو بارڈر باکس کہیں گے تو اس کی بلڈ کم کر دے گا.
क्योंकि उसको एक ही डब्बे के अंदर रखना है, मतलब ये कि आपके पास एक बोतल है और उस बोतल के अंदर 1 लीटर जितनी क्वांटिटी आ सकती है, तो 1 लीटर ही उसमें क्वांटिटी आएगी, 2 लीटर की क्वांटिटी नहीं आएगी। अगर आप कहें उसके अंदर 70 डाल दें, वही टोपे वाली स्टोरी, तो फिर आपको क्या करना होगा, 70 के लिए अलग स्पेस कंज्यूम होगा, उसके बाद पानी या ऑयल आप डाल दें, उसके लिए अलग स्पेस कंज्यूम होगा। मैक्सिमम ये 100 लिखा है, आप कुछ और लिख सकते हैं। हाँ, आपके ऊपर वैल्यू कुछ भी हो सकती है, डेफिनेटली उसकी वेट जो है वो एक्चुअल हो जाएगी, जो 200 होती है, मतलब एक्चुअल कंटेंट वाली वेट हो जाएगी। ले इसका फायदा यही होगा कि क्योंकि उसका जो डिफॉल्ट बिहेवियर है उसके अंदर खुद से एडजस्ट नहीं कर पाता, जिसकी ग्राफ के ऊपर हम कहते हैं कि जी वेट होनी चाहिए 200। अगर आप गोल करें तो हमारा जो एलिमेंट H1 था, हमने उसको वेट दी थी 200, लेकिन हमने उसको देखा लोग करके कंसोल करके, मतलब उसको लॉजिक के जरिए देखा कि उसकी वेट कितनी आ रही थी, 220 आई। अब बताते तौर पर आपने किसी को कहा कि मैंने आपसे 200 रुपये लिए हैं, लेकिन आपने उसे लिए कितने, 229, तो ये एक तरह का ट्रेप हो गया, आप के पूछ रहे हैं और हो पूछ रहा है, तो आप यहाँ पर तो कह रहे हैं कि 200 आ जाए, लेकिन पीछे से कितनी चल रही है, 229, तो जो कि ट्रेप हो गया। उस ट्रेप को सॉल्व करने के लिए आपको एक प्रॉपर्टी यूज करनी होती है जिसको हम कहते हैं बॉक्स साइजिंग, और बॉक्स साइजिंग के अंदर आपको बॉर्डर बॉक्स यूज करनी होती है, फिर आपकी जो एक्चुअल बिट है वो उसी के अंदर ही आती है। लेकिन अभी साइंस जानिए कि होता कैसे, और उसके ऊपर ये जितनी भी डायलॉग्स की, जितनी भी बातचीत की, वो इसलिए की। हमारी कोशिश होती है कि हम साइंस को जाने, बिहाइंड द सीन जाने कि बिहाइंड द सीन क्या चल रहा है। अगर चाहते तो ये भी कह सकते थे कि कंटेंट बॉक्स क्या होता है, सिंपल लिखकर आपको चेक करवाते और आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन अभी तक किसी भी सेशन में ऐसा नहीं हुआ। बॉर्डर 108 पिक्सल दिया था, वो 9 पिक्सल क्यों आ रहा है, वो 9 पिक्सल नहीं आ रहा, बल्कि वो 9.6 पिक्सल आ रहा है, जो कि राउंड ऑफ वैल्यू की अंदर अंदर उसकी वैल्यू आ रही है। वैसे क्यों होता है, क्योंकि उसमें एक स्पेस है जो कि कंज्यूम हो रहा है हमारे व्यू पोर्ट के अंदर। व्यू पोर्ट क्या होता है, व्यू पोर्ट ये होता है जो हमारी स्क्रीन अभी नजर आ रही है, इसको हम व्यू पोर्ट कहते हैं। अभी डिपेंड करता है कि मेरे लैपटॉप के अंदर व्यू पोर्ट के अंदर स्पेस कंज्यूम प्रॉपर नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से वो उसको पॉइंट के अंदर दे रहा है, लेकिन आपके अंदर ये एग्जैक्ट वैल्यू देगा। लेकिन आपके पास कोई एक ऐसी वैल्यू आ जाएगी जो कि डेसिमल में आ जाएगी, वो डिपेंड करेगी आपके व्यू पोर्ट के ऊपर, व्यू पोर्ट कहते हैं स्क्रीन को, ये डिपेंड करता है। लेकिन जब भी आ जाए आपको कैलकुलेशन वही करनी है जो आज हमने की। पैडिंग क्या दिखा रहा है, 9 पिक्सल दिखा रहा है, लेकिन 10 पिक्सल फिक्स 9 पिक्सल दिखा रहा है, ये 9 पॉइंट है। डेफिनेटली ये भी वेट की वजह से हो रहा है, व्यू पोर्ट की वजह से हो रहा है। अब इसकी कैलकुलेशन एग्जैक्ट करें, क्या कैलकुलेशन आएगी, लेकिन के लिए तो सिंपल है, तो वही कैलकुलेशन आएगी जो आप करेंगे। असल मसला होता है पॉइंट के अंदर उसकी लॉजिक है, और उसकी लॉजिक ये कि 1 माइनस करना होता है। लेकिन अगर 9 आ रहा है तो फिर 9 और 9 तो वैसे 18 होता है, तो ये सिंपल हो जाएगा। तो ऐसे भी नंबर आएंगे जिसके अंदर एक नंबर आपके पास कम होंगे। अभी आपके व्यू कोड के ऊपर डिपेंड करता है कि नंबर और व्यू कोड आपका क्या है। जी डॉक्टर, कोई सवाल, डेवलपर्स कोई सवाल है सर? आज के जितने भी टॉपिक हैं सबके अंदर कैलकुलेशन है, आज के जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उन सबके अंदर कैलकुलेशन है, बोल लीजिएगा। बॉक्स ऐसे देने के बाद पैडिंग की और बॉर्डर की वैल्यू जीरो नहीं हुई, पैडिंग और बॉर्डर की वैल्यू वही है जो थी, बल्कि एक्चुअल जो कंटेंट है उसकी बिल्कुल छोटी हो चुकी है। पैडिंग की वैल्यू चारों तरफ आ रही है, ऐसे ही है। दोबारा रिपीट करें तो क्वेश्चन, चारों डिफरेंट है, चारों डिफरेंट है, ये सवाल है। आपका सवाल समझ में नहीं आया, थोड़ा लाउड बोले या किसी को बताएं तो आगे ट्रांसफर करें। ये पीछे पीछे वालों से पीछे बात करें, और ऐसे आप इनको दे दें, आप इनको दे दें, खुद ही अपने पीछे वालों से पीछे फॉरवर्ड कर दें।
सवाल करना। पेडिंग की चारों वैल्यूज सेम क्यों नहीं है? क्योंकि हमने सेम रखी ही नहीं, हमने डिफरेंट रखी तो डिफरेंट ही आंसर होगा। हमने पेडिंग की चारों वैल्यू सेम नहीं रखी थी, हमने डिफरेंट रखी थी, जिसकी वजह से डिफरेंट आई। हमने पहले 2 पिक्सल रखी थी और 2 पिक्सल आई, फिर 3 रखी थी, फिर 3 रखी थी, फिर 7 रखी थी। और पेडिंग वैल्यू मालूम है कि वो टॉप पर होती है, फिर सेकंड वैल्यू राइट पर होती है, फिर थर्ड वैल्यू बॉटम पर होती है और लास्ट वैल्यू लेफ्ट पर होती है। तो फिर वो सवाल तो कर दीजिएगा, और जो सवाल कर रहे हैं उनको माइक फॉरवर्ड कर दीजिएगा। और ये पढ़ेंगे क्यों आप लोग? कह रहे नहीं आ रहा समझ? ठीक, अगर समझ नहीं आएगा तो फिर अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो उन्हें माइक फॉरवर्ड कर दें, अगर क्वेश्चन नहीं है तो माइक को आगे दोबारा फॉरवर्ड कर दें। अभी बताया कि व्यू कोड के अंदर जो हमारे पास स्पेस प्रॉपर कंज्यूम नहीं हो पाता हमारे डिस्प्ले के अंदर, तो उसमें थोड़ा सा डिक्रीमेंट आ जाता है। माइनस अगर मैं क्या बोल रहा हूँ, जब हमने 229 पिक्सल हमारे पास आ रहे थे तो 9.66 से कोई इसका ताल्लुक नहीं है। 9.6 पहले हमने इनिशियलाइज किया था, पहले हमने वैल्यू दी थी, और जो हमारे पास आउटपुट आया था वो बाद में आया था। इसका मतलब ये है कि जब भी हमारे पास आउटपुट वैल्यू होगी तो मेन एक्चुअल रेट में से 1 माइनस हो जाएगा। वही तो बात मैं आपको बता रहा हूँ कि जब आपने 10 दिया था, कुछ कुछ वैल्यूज ऐसी होती हैं आपके व्यू कोड के अंदर, व्यू कोड कहते हैं स्क्रीन को, कि वो आपके पास डेसिमल में शो नहीं करती है, कम होती है शो, डिक्रीमेंट हो जाता है। लेकिन ये जो मेरे व्यू कोड के अंदर होगी आपके व्यू कोड में ऐसा नहीं होगा। आपके व्यू कोड में कोई रोल वैल्यू हो सकती है, तो वो डिफरेंट होती है, वेरिएशन होती है यहाँ पे। हाँ, अब जो आपके पास होती है आपने वो नोट करके उसकी कैलकुलेशन करनी है। ये कोई फिक्स कंडीशन नहीं है, लेकिन बताया कि क्योंकि कंडीशन आती है उसकी कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए। मैं फॉरवर्ड कीजिएगा आगे, आगे फॉरवर्ड आगे मैं नहीं करा। टर्बर्स टर्बर्स यहाँ तक की बातें समझ में आ जाती हैं कि नहीं? अगर बातें समझ में आ जाती हैं तो काइंडली लेट मी नो बाय रेजिंग हैंड प्लीज। अगर यहाँ तक की बातें समझ में आ जाती हैं तो काइंडली लेट मी नो बाय रेजिंग हैंड प्लीज। अगर यहाँ तक की बातें समझ में आ जाती हैं तो काइंडली लेट मी नो बाय रेजिंग हैंड प्लीज। अगर यहाँ तक की बातें समझ में आ जाती हैं तो काइंडली लेट मी नो बाय रेजिंग हैंड प्लीज। सॉल्यूशन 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 की बात करते हैं आज।
اس کے لیے